السلام علیکم میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں نجف اشرف اور مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کے فضائل کے ساتھ حاضر ہوں نجف اشرف کا تھوڑا سا تعارف آپ سبھی زیادہ تر لوگ جانتے ہی ہوں گے بالخصوص جنہوں نے زیارات کربلا کی ہوں گی اور عراق کی زیارتوں سے بھی فیضیاب ہوئے ہوں گے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری ویسر لی امری وحلو لغدتم من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی على محمد وعلى علی محمد, محمد کما صلیتا على ابراہیم وعلى علی ابراہیم اینکا حمید مجید اللہم بارک علی اللہ محمد وعلى علی محمد کما بارکتا اللہ ابراہیم وعلا علی ابراہیم اینکا حمید و مجید مولان کائنات حضرت علیہ علیہ السلام کا تعارف کروانے کی تو ضرورت ہے نہیں الحمدللہ تو آپ کے کچھ فضائل بتا رہی ہوں جب جب آپ قاضی کی کرسی پر براجمان تھے یعنی چیف جسٹس تھے آپ دو عورتیں آپ کی خدمت میں آئیں ایک کی گود میں نوزائدہ بیٹی تھی دوسری کی گود میں نوزائیدہ بیٹا تھا جس کی گود میں بیٹی تھی وہ کہہ رہی تھی میرے یہاں بیٹا پیدا ہوا تھا اور اس نے میرا بیٹا چرا کے اپنی بیٹی اس جگہ رکھ دی جو جو بتایا کہ میرے یہاں بیٹی ہوئی ہے جبکہ میں بیٹا اپنا دیکھ چکی تھی جس کی گود میں بیٹا تھا وہ کہہ رہی بزد تھی کہ بیٹا میرا ہی ہے مولائے کائنات نے دو چھوٹے چھوٹے پیمانے دیے دونوں کو اور کہا جاؤ اپنے اپنا شیر لے کر آؤ اس میں دونوں گئیں خواتین اور وہ جا کے اپنا اپنا شیر لے کر آ گئیں پیمانے میں مولائے کائنات نے دونوں کی کا وزن کیا اور اس کے بعد سوری <coughs> دونوں کا وزن کر کے جس کی گود میں بیٹا تھا اس سے کہا کہ اس کا بیٹا واپس کر دو اس نے روتے ہوئے واپس کیا اور ساتھ میں اقرار کیا کہ ہاں بیٹا اسی کا ہے اب آپ سوچئے گا کہ کیا وجہ تھی کہ دونوں کے شیر، صرف شیر سے آپ نے وہ کیا تو قرآن کریم میں پروردگار عالم نے بیٹے کے دو حصے رکھے ہیں وراثت میں تو جیسے وراثت میں دو حصے رکھے ہیں ایسے ہی ماں کے شیر میں بھی دو حصے زیادہ وزن ہوتا ہے یعنی جتنا بیٹی پیدا ہوگی تو جو ماں کا شیر ہوگا تو جب بیٹا پیدا ہوگا تو وہ دگنا, دگنے وزن کا ہوگا سبحان اللہ میرے مولا اس طرح سے آپ نے ان کو دونوں خواتین کے درمیان انصاف کیا پھر ایک دفعہ آپ تشریف فرما تھے قاضی کے اس پر چیف جسٹر جیسے تھے آپ اور ایک آدمی آیا روتا ہوا چیختا ہوا جھیکتا ہوا اور اس نے اونٹ کی مہار تھامی ہوئی تھی اور اس نے کہا کہ اس پہ بیٹھی ہوئی تھی بچی دس گیارہ برس کی وہ بچی بھی رو رہی تھی اور ساتھ میں کہتی جا رہی تھی میں بے قصور ہوں مولا مشکل کشا علی نے پوچھا آدمی سے کہا کہ دیکھو ابھی میں نے اس کی شادی نہیں کی ہے اور اس نے میرا منہ کالا کر دیا ہے اچھا مولا نے فرمایا وہیں دربار میں اس کو بلایا مڈ وائف کو اور کہا کہ جاؤ دیکھو پردے میں لے جاؤ اور مجھے رزلٹ بتاؤ وہ گئی پردے میں لے کر بچی کو اور اس نے آ کے مولا سے کہا کہ مولا بچی تو بالکل بے قصور ہے اور انمیریڈ ہے تو مولا نے کہا کہ اچھا پھر جاؤ شہر سے برف منگاؤ برف کی سل پھر برف کی سل آئی گئی اور پھر مولا نے کہا اسے پردے میں لے جاؤ اس کا زیر جامع اتار کر اس کو برف کی سل پہ بٹھا دو میڈ وائف نے یہی کیا کہ اس کا زیر جامعہ ہٹا دیا اور پھر اس کو برف کی سل پہ بٹھایا اس کے پیٹ سے بچی کے پیٹ سے سانپ برامد ہوا وہ سانپ لے کر آئی میڈ وائف مولا کے پاس تو مولا نے فرمایا سانپ کو دیکھ کر کہ یہ بچی تالاب میں نہانے اتری اور اس کے بدن کے اندر سانپ کا بچہ چلا گیا وہ بدن کے اندر ہی پرورش پاتا رہا اور اس کو معلوم نہیں ہوا جب اس کی طبیعت خراب ہوئی تو اس کے باپ کو یہ شبہ ہوا کہ یہ ماں بننے والی ہے جبکہ یہ ایک زہریلا جانور اس کے پیٹ میں پل رہا تھا لڑکی کا باپ بہت خوش ہوا اور مولا کو بہت دعائیں دی اس نے اور بچی کو لے کے خوشی خوشی چلا گیا یہ دیکھیے بجائے اس کے اس آدمی نے خود سے فیصلہ کرتا کہ مار ڈالتا جیسا کہ پاکستان میں طریقہ ہے سیدھے سیدھے کوئی گواہی نہ کوئی وہ مار ڈالتے ہیں یہ تھی میرے مولا کی فیصلہ کرنے کی ایک بہترین صلاحیت اب میں مولا کائنات کے مزار مبارک کے متعلق بتاتی ہوں کہ دھائی سو سال تک آپ کا مزار مبارک دنیا کی نظروں سے اوجھل رہا پھر ایک دن صبین بادشاہ شکار کھیل رہا تھا اور اس اس کے شکار کو پکڑنے کے لیے اس کے پاس شکاری کتے بھی تھے تو وہ جو ہرن شکار کر رہا تھا وہ بھاگ کے ایک ٹیلے پہ چڑھ گیا جب ٹیلے پہ چڑھ گیا تو کچھ شکاری کتے اس کے پیچھے نہیں گئے وہ ٹیلے کے آس پاس ہی پھرتے رہے سبکتگین تو اس چیز میں بہت فکر مند ہوا کہ یہ کیا بات ہے کہ کتوں نے اوپر چڑھنے سے انکار کر دیا تو وہاں سے ایک بزرگ گزر رہے تھے سبکتگین نے ان سے بزرگ سے پوچھا کہ کیا آپ اس ٹیلے کے متعلق کچھ جانتے ہیں اس ان بزرگ نے کہا کہ ہاں یہاں پہ کوئی اللہ کا ولی دفن ہے اس وجہ سے یہاں پہ کتے نہیں چڑھتے ہیں نیچے ہی رہتے ہیں پھر جب زیادہ وہ ہوا پتہ لگایا گیا تو دھائی سو برس پہلے مولا علی مشکل کشا کا یہاں پہ آپ کی تدفین ہوئی تھی اور آپ کی تدفین اس لیے ہوئی تھی یہ پوشیدہ طریقے سے کیونکہ حاکمان وقت آپ کی قبر قبر مبارک کہ جو وہ کرتے ظاہر کیا کہہ سکتی ہوں بس تو آپ نے دشمنوں سے چھپانے کے لیے اپنے مزار مبارک کو یہ کہا کہ اس کو خفیہ رکھنا پوشیدہ رکھنا اس طرح سے مولا علی کا مزار اس وقت ظاہر ہوا تدفین کی جگہ جب دشمنان اہل بیت کو خدا تعالیٰ نے دنیا سے نیست و نابود کر دیا آج آپ کا مزار مبارک دنیا بھر کے زائرین کے لیے ایک ایک ایسی جگہ ہے ایک آفیت گاہ ہے بہت بڑا صحن ہے اس کا اور صحن کے اطراف میں کئی محراب نما کمرے بنے ہوئے ہیں قبر متحر کو چاندی کے صندوق اور ذریعہ اقدس کو سونے کی جالیوں سے شاہ اسماعیل صفی کے دور میں آراستہ کیا گیا تھا حرمِ مطاہر کے آئینہ کاری اسفہان کے ہنرمندوں نے کی ہے اور حرم میں جو نقش و نگاری کا کام ہے وہ ایرانی ہنرمندوں کی محنت کا ثمر ہے حرم کے اطراف میں جو صحن ہے اس کے کمروں میں مختلف مراج و بزرگان دین کی قبریں ہیں اس مقدس سہن مبارک میں کل پانچ دروازے ہیں ان میں سب سے بڑا دروازہ مشرق میں باب کبیر کے نام سے موصوم ہے باب توسی ہے دوسرا نمبر یہ حضرت توسی کے اوپر ہے نام پر ہے یہ دروازہ شمال میں شیخ توسی رحمت اللہ علیہ کی یاد میں تعمیر کیا گیا ہے اس کے مقابل خیابان شیخ توسی ہے باب قبلہ یہ دروازہ جنوب میں باب قبلہ کے نام سے معروف ہے باب سلطانی یہ دروازہ سلطان عزیز عثمانی کے دور میں تعمیر کیا گیا جو حرم کے مغرب میں واقع ہے پانچواں دروازہ یہ باب کبیر کے نزدیک واقع ہے جن حضرت سید عبد الکریم ابن تاؤس رحمۃ اللہ علیہ ایک ایک اللہ کے بندے سے روایت کرتے ہیں کہ ہم امام صادق کے ہمراہ کوفے میں وارد ہوئے جب امام علیہ السلام منصور دوانقی کے پاس جا رہے تھے تو آپ نے فرمایا اے صفوان اونٹ کو بٹھاؤ کیونکہ یہ علاقہ میرے جد امیر المومنین کی قبر کے نزدیک ہے پس آپ اترے آپ نے غسل کیا لباس تبدیل کیا پیروں سے اپنے پاپوش اتارنی اور فرمایا تم بھی ایسے ہی کرو پھر امام علیہ السلام نجف کی طرف روانہ ہوئے فرمایا قدم آہستہ بڑھاؤ اور سر کو جھکا لو کہ اس راستے پر خدا بند کریم تمہارے لیے ہر قدم پر ایک لاکھ نیکیاں لکھے گا اور ایک لاکھ گناہ بخش دے گا اور ایک لاکھ درجات بلند کرے گا اور جو تم حاجتیں مانگو گے وہ تمہاری پوری کرے گا تمہارے لیے صدیق و شہید کا ثواب لکھے گا اور وہ فرماتے ہیں کہ امام علیہ السلام بھی جا رہے تھے اور ہم بھی ان کے ہمراہ سکون کے ساتھ تصویر و تحلیل کرتے ہوئے چل رہے تھے یہاں تک کہ ہم لوگ ایک بلندی پر پہنچے امام علیہ السلام نے دائیں بائیں نگاہ کی اور جو ویڈیو کیسے لگی کومنٹ میں ضرور بتائیے گا